14 دنوں سے ہم یہاں موجود ہیں، نہ کوئی پراپر چیکنگ ہماری ہوتی ہے، نہ کوئی اسپیشلسٹ جو ہے ڈاکٹرز یہاں پر موجود ہے، بس وہاں پر رکھا مخواہ میں یہاں پر ٹھہرایا گیا ہے۔ یہاں پہ کوئی ایسی فیسلٹیز نہیں ہے، واش روم نہیں ہے، کھانے پینے کا نظام سارا کچھ مکس کیا ہوا ہے ان لوگوں نے، اور ان ہائیجینک چیزیں پرووائڈ کر رہے ہیں، جس سے جو ہے کرونا کے پھیلنے کے بہت خدشات ہیں۔ میرا بیٹا جو ہے ایک مریض ہے، اس کو مرغی کی بیماری ہے، یہاں نہ کوئی دوائی مل رہی ہے۔ ڈاکٹروں سے جب ہم بات کرتے ہیں وہ بولتے ہیں کہ آپ خود منگوا لیں کوئٹہ سے۔ ہم کہاں سے منگوا لیں، ہمیں باہر جانے بھی نہیں دے رہی۔ ہم یہاں مشکل میں 14 دنوں سے ہمیں بند کر رکھا ہے، یہاں نہ کوئی ڈاکٹر ہے، نہ کوئی چیک اپ ہے، کچھ بھی نہیں ہے۔ 14 دن پورے ہونے کے بعد جو زائرین آگے گئے ہیں ان کو بھی یہی کہا جا رہا ہے کہ آپ کے پاس کوئی میڈیکل سرٹیفکیٹ نہیں ہے، تو آپ جو ہے نا دوبارہ سے 14 دن پورے کریں۔ یہ ہماری حکومت سے اپیل ہوگی کہ ہمیں نا کائنڈلی یہاں پہ کوئی میڈیکل سرٹیفکیٹ یا 14 ڈیز اسٹے کا کوئی ایک سرٹیفکیٹ دے دیں، تاکہ ہم اپنی جا کے صوبوں میں دکھا سکیں۔